नमस्कार दोस्तों, यह है वायरल फैक्ट। और इस वीडियो में दरअसल पाकिस्तानी मीडिया डिस्कस कर रहा है सऊदी अरेबिया के बारे में और सऊदी अरेबिया जो भारत के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है उसके बारे में। दरअसल एक चीज यहाँ पे डेफिनेटली एक्सेप्ट कर रहा है पाकिस्तानी मीडिया कि अगर आने वाले दिनों में अरब कंट्रीज के तेल के कुएं अगर खत्म हो गए तो फिर वो कमाई का स्रोत कहाँ से लाएंगे, और इसीलिए वो इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। हाँ, कई बार अगर हम डिमांड करते हैं कि भाई हमारे वहाँ इन्वेस्ट कर दो, मतलब कि अगर पाकिस्तान की तरफ से डिमांड जाती है कि भाई थोड़ा पैसा हमारे वहाँ भी इन्वेस्ट कर दो, तब हमको 1-2 बिलियन की पीक देके स्टॉप कर दिया जाता है। दरअसल ये वर्ड्स उन्होंने स्पेसिफिकली नहीं कहे, लेकिन इसका मतलब तो यही होता है कि कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है पाकिस्तान के अंदर, तब सऊदी अरब के या फिर अरब कंट्रीज जैसे कि यूए और सऊदी अरब कुछ ना कुछ बिग देके उनको चुप करा देते हैं। और यहाँ पे ये बात भी एक्सेप्ट की जा रही है कि भारत के अंदर बहुत सारी रिफाइनरीज है और भारत को अपने 130-135 करोड़ लोगों को संभालना भी है। तो यहाँ पे पेट्रोल की जो भी रिक्वायरमेंट है वो आने वाले दिनों में फुलफिल तो करनी है, और इसीलिए ये सारे कंट्रीज यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले देखते इस वीडियो को, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। एक बड़ी सीधी सी बात है कि पाकिस्तान से अगर सऊदी अरब चाहे कि पाकिस्तान से कुछ कमाई करे अपनी इकोनॉमी के लिए, अपनी इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान को एक मार्केट के तौर पे इस्तेमाल करे जी, तो वो तो उनको कोई फायदा मुनाफा तो है नहीं। आजकल जमाना है कमाई का, और आप देखते हैं कि सारे मुल्क इधर उधर भाग दौड़ कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया भी कर रहा है जी। वो ये सोचते हैं कि हम सारी जिंदगी से तेल पैदा करके, तेल बेच के तेल की कमाई खा रहे हैं जी। तेल खत्म हो गया नीचे तो फिर क्या करेंगे? ठीक। लिहाजा आज जो तेल से कमाई है वो उसको मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में लगाना चाहते हैं, ताकि तेल खत्म हो तो तब भी दूसरी जगहों से उनको आमदन आती रहे। सही। भारत में बहुत बड़ी बड़ी रिफाइनरीज हैं, बहुत बड़ी आबादी को उन्होंने पेट्रोल मुहैया करना है, तो वो बहुत ज्यादा बड़ी मिकदार में इंपोर्ट भी करते हैं क्रूड ऑयल, और रिफाइनरियां भी बहुत बड़ी हैं, वो चलती हैं। सो ये एक सेक्टर है जो सऊदी अरेबिया की इकोनॉमी से मिलता है, कि उनका भी तेल काम है। तो लिहाजा वो यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं ताकि उनकी इकोनॉमी जो है वो सिर्फ तेल निकालने की मोहताज न रह जाए। सही। अब पाकिस्तान उसके मुकाबले में छोटी मार्केट, और दूसरी तरफ हमारी इकोनॉमी का चूंकि हाल अच्छा नहीं जी, तो हम सऊदी अरेबिया से उल्टा पैसे मांगते, कर्जा मांगते, हमें उनको कमाई क्या करके देनी। सही। तो यहाँ पे वो जो इन्वेस्टमेंट करेंगे हकीकत उनको उसका फायदा कम और हमें ज्यादा होगा। ठीक। भारत में इन्वेस्टमेंट का फायदा भारत को भी होगा और इनको भी होगा, सऊदीज को भी। ठीक। तो मुख्तलिफ है। तो इस लिहाज से हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि सऊदी अरब को पाकिस्तान से जो कि आमदन नहीं मिल सकती, यहाँ तो उनको कर्जा देना पड़ता है, पैसे देने पड़ते हैं। सही। तो बाकी दुनिया में उनको जहां से भी आमदन होगी वो कमाई कर सकेंगे, वहां लाजमन जाएंगे। अगर पाकिस्तान की दुश्मनियां तो होती रहे, उनको इस चीज से परवाह नहीं। वो यही आपको कहेंगे कि जनाब हम उनके साथ मिलकर आपके खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे, आप फिक्र ना करें, हम तो सिर्फ उनसे हमने ये माली मामलात या तिजारत के मामलात रखे, इसके अलावा तो है कुछ नहीं। तो इस वजह से पाकिस्तान को ये ज़हन रखना चाहिए कि सऊदी अरब के जो मफादात हैं अपनी इकोनॉमी के नुक्ता निगाह से, वो पाकिस्तान से कहीं ज्यादा भारत या और मुल्कों के साथ। बिल्कुल ठीक। सही। जैन साहब, लद्दाख में भारत और चीन के दरमियान जो मौजूदा सूरत हाल है उसकी बात करें तो 3 माह से दोनों ममालिक की फौज एक दूसरे के आमने सामने है। बज़ाहिर तो मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद जो कशीदगी के इम्कानात हैं उनको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब आगे मौसम की तब्दीली आएगी और वो बड़ा सर्द इलाका है, जब वहाँ पर शदीद सर्दी होगी, नकलो हरकत जो है वो भी काफ़ी हद तक मुतासिर होगी, तो इसके नतीजे में कोई तब्दीली आ सकती है? तब्दीली मेरा नहीं ख्याल कि कोई खास तब्दीली। देखिए, बात यह है कि भारत और चीन का मसला मौजूद है पहले से, और सरहदों पे थे ये। अब चाइना ने थोड़ा फायदा लिया जिसकी वजह से लद्दाख में टेंशन है। भारत चाहता है कि चाइना वहां से निकले, वो नहीं निकल रहे जी। तो एक टेंशन तो वहां मौजूद रहेगी। ठीक। लेकिन मेरा ख्याल है कि चाइना ने ये जो थोड़ा कुछ किया है, ये उस मकसद के लिए कि वो जो इलाका जहां से सी पैक वगैरह गुजरता है वो महफूज हो जाए, भारत उसको थ्रेट न कर सके। इससे हट का और कोई मकसद नहीं। वो नहीं चाहते कि भारत के साथ कोई लंबी चौड़ी जंग लड़ी जाए। ठीक। ना ही वो चाहते हैं कि पाकिस्तान और चाइना मिलकर कोई यहाँ पे भारत को सबक सिखा दें, वो भी नहीं वो चाहते, क्योंकि उनको अंदाजा है कि अगर इस तरह की बात की तो अमेरिका जो है वो भारत के साथ आज खड़ा है,
امریکہ کے بھی تحادی بنے ہیں, وہ تو پھر جنگ پھیل گئی. تو آپ جنگ کو کنٹرول کرنا چاہیے, کیونکہ جو معاشی ترقی کا مسئلہ ہے وہ تو حالی تب ہوتا ہے جب آپ کے پاس امن ہو. اس وجہ سے خطے میں چائنا کے اتنے بڑے اچھے سلجھے ہوئے کردار کی وجہ سے, بہت دور اندیشی کا جو وہ ثبوت دے رہے ہیں اس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ یہ ٹینشن ختم ہو جائے گی, یہ بڑھے گی نہیں آگے, کنفرنٹیشن نہیں ہو. تو اگر یہ ختم ہو جاتی ہے یا تھوڑا نرم پڑ جاتی ہے تو تب بھی آپ دیکھیں گے کہ خطے کے حالات جو ہے وہ کافی بہتر ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہاں پہ اس سٹیج کے اوپر کوئی بہت نیگیٹو ایفیکٹ آنے والا. بالکل صحیح. جن صاحب, کہا جاتا ہے کہ جو لائن آف ایکچوئل کنٹرول ہے اس کے اوپر جو ہندوستان ہے وہ اپنی فوج کی تعداد جو ہے بڑھا رہا ہے, تو اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھیں گے کہ کیا ہندوستان جو ہے وہ واقعی کو منصوبہ بندی کر رہا ہے چین کے خلاف, یا پھر اگر وہ اس طریقے سے کوئی قدم اٹھا رہا ہے تو وہ اپنے تحفظ اور اپنی بقا کے لیے ضروری سمجھتے ہیں؟ تحفظ تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کی ضرورت ہے, کیونکہ چائنا اس سے آگے تو جا نہیں رہا. ٹھیک. لیکن چائنا کی آرمی بھی بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ, جی, مختلف جگہوں پہ, گلوان ویلی میں بھی ہے, وہ لپو لیک کے پاس بھی ہے اور جگہوں پہ. تو ان حالات میں کوئی بھی ملک ہو اس کو یہ احساس ہوگا کہ اگر ان کے سامنے کسی کی فوج موجود ہے تو وہ بھی اپنی طرف اپنی فوج کو لا کے رکھیں تاکہ ایک دوسرے کو چیک رہے. یہ نہ ہو کہ آپ اپنی فوج نہ لائیں اور دشمن جو ہے وہ اپنا لاؤ لشکر لے کے آپ کے اوپر چڑھ دوڑے. تو چائنا پہ وہ اس طرح کا اعتماد نہیں کر رہے جس کی وجہ سے بھارت نے اپنی پوری قوت یہاں رکھی ہوئی ہے. صحیح. لیکن قوت اس لیے نہیں ہے کہ وہاں پہ جنگ ہو جائے, کیونکہ بھارت پہ بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ جناب جنگ جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں, مسئلہ بالآخر بات چیت سے ہونا ہے. تو بات چیت جو ہے وہ تو وہ کر رہے ہیں, صرف یہ ہو رہا ہے کہ یہ بات چیت پہلے کور کمانڈرز کی لیول پہ ہو رہی تھی, وہاں کامیاب نہیں ہوئی, اور اب تجویز یہ ہے کہ یہ سیاسی رہنماؤں کی لیڈرشپ کے لیول پہ ہوگی. اس کے برعکس سعودی عرب کے ہندوستان اور اسرائیل کے ساتھ بڑے قریبی تعلقات ہیں, اور سعودی عرب بظاہر یہ دعویٰ بھی کرتا ہے کہ وہ امت مسلمہ کا رہنما ہے یا لیڈر ہے. تو آپ کی نظر میں کیا سعودی عرب کا یہ دعویٰ درست ہے؟ دیکھیں, سعودی عرب کا دعویٰ آج کا نہیں, وہ بہت پرانا ہے. جی. اور اس میں ہمیں ذرا اس کا بیک گراؤنڈ سمجھنے کی ضرورت. مسلم امہ کا اگر کوئی لیڈر ہے, اگر سعودی عرب کلیم کرے, تو سعودی عرب کے پاس دو جواز ہیں. ایک تو یہ کہ ان کے پاس تیل کی دولت بڑی تھی, اور مسلم امہ میں خاص طور پہ شاہ فیصل کے وقتوں سے یہ کافی رفاع عامہ وغیرہ کے کام کرتے ہیں. پاکستان میں مدارس کئی ہیں جو ان کے فنڈ سے چلتے تھے. آپ نے دیکھا فیصل مسجد یہاں بنی, سعودی عربیہ نے پیسے لگائے. اس طرح یہ رفاع عامہ کے کام وغیرہ بہت سارے اسلامی ملکوں میں کرتے ہیں, تو اسلامی ملک ان کی قدر کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں. دوسرا ایک آپ کا جو میں نے جیسے کہا کہ ایک روحانی مذہبی رشتہ ہے, اور یہ دنیا میں مسلمان جہاں بھی ہیں ان کو حج بھی کرنا ہے, عمرہ بھی کرنا ہے, اور وہ اس ملک میں ان کا سفر جاری رہتا ہے. لہذا اس چیز سے, اس اہمیت کو سمجھتے ہوئے سعودی عربیہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم مسلم امہ کے رہنما ہیں. لیکن رہنمائی کی دوسری ایک اور شکل ہے, جی, وہ سیاسی ہے, وہ اس کے عوامل مختلف ہیں. وہ ملٹری قوت ہے, اس میں اکانومی کے ساتھ ساتھ آپ کے پاور کے جو اور ایلیمنٹس ہیں وہ سارے اس میں شامل ہیں. اور جس کے پاس وہ ہوں گے صحیح معنوں میں وہی لیڈر کہلائے گا. وہ کیا ہے کہ آپ کے پاس ایک مضبوط فوج ہو, آپ کے قرضے نہ ہو, مضبوط آپ کی اکانومی ہو, آپ ایک اچھے لیڈر آپ کے پاس ہو جو آپ کو لیڈ کر سک رہا ہو اور مسلم امہ کی بھی رہنمائی کر سکتا ہو. جی. اور آپ کے پاس لیڈرشپ کے ساتھ ساتھ ایک مقصد ہو, اور وہ مقصد صرف اور صرف مسلم امہ کی بھلائی کا ہو, نہ کہ آپ نے امریکہ کی لائن ٹو کرنی ہے, رشیا کی کرنی ہے, یا کسی اور کی کرنی ہے. تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں تو ٹرکی ابھر کے سامنے آ رہا ہے. ٹھیک. اچھا لگتا یہ ہے کہ سیکورٹی اور سیاست یا پولیٹیکل نقطہ نگاہ سے ٹرکی کسی وقت اسلامی دنیا کا ایک ان چیلنج لیڈر بن جائے. پاکستان کے پاس جواز تھا, پاکستان بن سکتا تھا. آپ نیوکلیئر پاور ہیں, آپ ایک مضبوط آپ کی فوج ہے,
اور ایک ویل اسٹیبلشڈ آپ کی گورننس سسٹم ہے، یہ سارا موجود ہے، لیکن آپ مقروض ہیں، آپ کی اکانومی بڑے حال میں ہے، آپ قرضوں سے دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں، وہ آپ سے اپنے بات چیت منواتے ہیں، تو آپ کی لیڈرشپ بہت انڈیپینڈنٹ رہی۔ تو ہمیشہ سے مذہبی نقطہ نگاہ سے سعودی عربیہ کے پاس یہ لیوریج رہے گی، اور وہ ایک لیڈرشپ کا رول مذہبی لیڈرشپ کا رول تو وہ ادا کرتا رہے گا۔ لیکن حقیقتاً جو سیاسی طور پہ دنیا کی لیڈرشپ، دنیا میں اسلامی وہ ترکی سامنے آئے گا کہ ٹرکی اس کو سنبھالے گا۔ طیب اردگان اس کے لیے کافی محنت کر رہے ہیں۔ تو دوستو آپ نے دیکھا ہے اس ویڈیو کے اندر کہ پاکستانی میڈیا یہ ایکسپٹ تو کر رہا ہے کہ بھارت کے اندر بہت بڑا انویسٹمنٹ آ رہا ہے، بھارت کے اندر 135 کروڑ کی پاپولیشن ہے، تو اس کو سنبھالنا ہے بھارت کو، لیکن یہ کبھی بھی یہ ڈسکس نہیں کریں گے کہ بھی پاکستان کی بھی تو 22 کروڑ کی پاپولیشن ہے، یہ کوئی چھوٹی منڈی تو نہیں ہوتی۔ اگر آپ نے مان لیجئے کہ اگر آپ نے کچھ اچھا کیا ہوتا تو آپ کے وہاں بھی انویسٹمنٹ آتا رہتا ہوگا۔ اگر جاپان کی بات کریں، اگر کمپیئر کرنا ہی ہے پاپولیشن کی، تو اگر جاپان کی بات کریں تو جاپان شاید دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی ہے۔ اگر حال ہی کی بات کریں، بھارت اگر 5ویں یا پھر 6ٹھی ہے تو جاپان تیسرے نمبر کی ہے۔ اگر جاپان کی پاپولیشن تو 7 یا 8 کروڑ کی ہے میکسیمم۔ اگر بات کریں یو ایس کی، تو یو ایس کی پاپولیشن 33 کروڑ ہے، لیکن پھر بھی وہ فرسٹ نمبر پہ ہے۔ تو 22 کروڑ کی پاپولیشن کم نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو کسی بھی کنٹریز کو وہاں پہ اٹریکٹ کرنا ہے انویسٹ کرنے کے لیے، تو آپ آرام سے کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے اس طریقے کے کام تو کیے نہیں، تو پھر کیسے ہوں گے؟ دیکھتے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اور تب تک کے لیے بھارت ماتا کی جے، وندے ماترم۔